सरगोधा में धुंध के बायस ट्रक कलापुर बंगला पुल से नहर में जा गिरा। हादसे में जाँ बहक अफराद की तादाद 14 हो गई, 9 जख्मी, 2 की हालत तशवीशनाक। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक नहर खुश्क थी, ट्रक में 23 अफराद सवार थे। लाशों और जख्मियों को THQ अस्पताल कोट मोमिन मुंतकिल कर दिया गया। ट्रक में सवार अफराद इस्लामाबाद से फैसलाबाद फौतगी पर जा रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में धुंध का राज। हद निगाह कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद। मोटरवे M1 पेशावर से सवाबी तक, मोटरवे M2 ठोकर न्याज बेग से चक्री इंटरचेंज तक बंद, मोटरवे M3 फैसपुर से दरखाना तक, मोटरवे M4 पिंडी भट्टियां से शामकोट तक बंद, मोटरवे M11 महमूद बूटी से संबड़ियाल तक, मोटरवे M14 दाऊद खेल से ईसा खेल तक बंद है। आज से जुमेरात तक शुमाली इलाकों में शदीद बर्फबारी की पेशगोई। NDMA के मुताबिक मगरबी हवाओं का नया सिलसिला गिलगित बल्तिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में शदीद बारिश और बर्फबारी का बायस बन सकता है। गिलगित, हुंजा, स्कर्दू, अस्तोर, चित्राल, दीर, मालम जब्बा, सवात, बटग्राम, नारान, कागान, गलियात और मरी में दरमियानी से शदीद बर्फबारी का इम्कान है। आज़ाद कश्मीर की नीलम वैली, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाग और पूंछ में भी बर्फबारी और बारिश मुतवक्के। 20 से 23 जनवरी के दौरान पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान है। दहशतगर्दों को उठाकर बहरे हिंद में डुबो देंगे। पहले भी दहशतगर्दी का खात्मा किया, इस बार भी कुचला जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 2 टोक ऐलान। कहा कलदम TTP अफगान तालिबान गठजोड़ के ठोस सबूत हैं। दुश्मन दहशतगर्दों को हर तरह के वसाइल फराहम कर रहा है। हमने कुर्बानियां देकर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी और दूसरे ममालिक को बचाया। मई में पाकिस्तान ने भारत को ऐसा सबक सिखाया कि वो रहती दुनिया तक नहीं भूलेगा। मार्का हक को फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने लीड किया। अब हर तरक्की और खुशहाली की मंजिल की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं। कौमी पैगाम अमन कमेटी से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, मुल्क में कौमी यकजहती और इत्तेहाद की ज़रूरत है। पाकिस्तान के पास मौजूद खरबों डॉलर्स के कुदरती वसाइल से तमाम मसाइल खत्म हो जाएंगे। खारान में भारत स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द का बड़ा हमला नाकाम। दक्षिण हिंदुस्तान के 15 से 20 दहशतगर्दों ने हमला किया। सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई में 12 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दों ने सिटी पुलिस स्टेशन और 2 बैंकों को निशाना बनाया। दहशतगर्दों ने 2 बैंकों से 34 लाख रुपए लूटे। दहशतगर्दों की पुलिस स्टेशन को यरगमाल बनाने की कोशिश भी नाकाम बना दी गई। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। बलोच नजरिए की बात करने वाले बैंक डकैतियों पर आ गए। खारान में मुसल्लह दहशतगर्दों ने बैंकों को लूटने का मंसूबा बनाया, जो नाकाम बना दिया गया। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा फ्रंटियर कोर बलोचिस्तान ने अहम किरदार अदा किया। 3 मकामात पर फायरिंग का तबादला हुआ। 4 दहशतगर्द मौके पर मारे गए। मकामी लोगों की इतला पर ताकुब करके मजीद 8 दहशतगर्द ठिकाने लगा दिए गए। दहशतगर्दों से लड़ते हुए कर्नल वरदान, मेजर आसिम, सूबेदार अनवर नबी और 1 शहरी जख्मी हुआ। 20 साल भी लड़ते रहे, आखिर मुज़ाकरात करना पड़ेंगे, रियासत नहीं थकेगी। महमूद खान अचकजई कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर मुकर्रर। स्पीकर अयाज सादिक ने तकर्रुरी का नोटिफिकेशन PTI रहनुमाओं को दे दिया। ARY न्यूज़ ने 30 दिसंबर को खबर दी थी, हुकूमत अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अचकजई पर मुत्तफिक है। बैरिस्टर गौहर ने कहा, आखिरकार हमें हमारा हक मिल गया। महमूद खान अचकजई के अपोजिशन लीडर बनने से हालात बेहतर होंगे। मुज़ाकरात का मैंडेट महमूद अचकजई और इलामा राजा नासिर अब्बास के पास है। सेनेट में अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी के लिए राजा नासिर अब्बास का नोटिफिकेशन तैयार पीर को जारी कर दिया गया। चेयरमैन सेनेट कायम मकाम सदर की जिम्मेदारी खत्म होने पर नोटिफिकेशन जारी करेंगे। जो नोटिफिकेशन है, ये मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब की मरून मेहनत नहीं है। अचकजई साहब ने शायद वहाँ उधर भी रब्ता किया। हुकूमत वाकई
اختیار کے ساتھ ہو، خالی اقتدار کے ساتھ نہ ہو. بہرحال یہ اسی طرف جو نا ایک قدم لگتا ہے تو اچھی بات ہے، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں. محمود اچکزئی کا بطور اپوزیشن لیڈر تقرر نواز شریف نے کرایا. محمود خان اچکزئی نے شاید نواز شریف سے براہ راست رابطہ کیا ہو. اقدام آنے والے دنوں میں وسیع تر میثاق جمہوریت کی بنیاد بن سکتا ہے. JUI رہنما کامران مرتضیٰ کہتے ہیں ہو سکتا ہے نواز شریف کے دل میں بھی کوئی بات ہو، ان کا بھی باتیں کرنے کو دل کرتا ہو، وہ بھی چاہتے ہوں حکومت اختیارات کے ساتھ ملے. یہ اسی طرف ایک قدم لگتا ہے. محمود خان اچکزئی JUI کے بھی اپوزیشن لیڈر ہیں. اچکزئی صاحب اس وقت اپوزیشن کا حصہ ہیں اور وہ اپوزیشن کے نقطہ نظر کو ہی آگے بڑھانے کے لیے سیاست کر رہے ہیں. وہ ہمارے لیے قابل احترام بھی ہیں اور ریزنیبل لوگ ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے بات ہو سکتی. وزیر اعظم کی اپوزیشن کو دی گئی مذاکرات کی دعوت اب بھی برقرار ہے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی پروگرام اعتراض ہم گفتگو. کہا اچکزئی کے تقرر سے پارلیمانی معاملات بہتر ہوں گے. بانی PTI مذاکرات کے حق میں نہیں ہے. اب آمادگی والا معاملہ 8 فروری کے بعد ہی ہوگا. سلمان اکرم راجہ نے کہا بانی PTI سے ملاقات ضروری ہے جو جلد یا بدیر ہو جائے گی. جدوجہد کرتے رہیں گے. عوام کا فیصلہ بار بار نظام کے سامنے لانا ضروری ہے. 2026 پاکستان کے لیے بہتر کرے. اللہ اس ملک پہ خیر فرمائے. اللہ اس کو اندرونی اور بیرونی خطرات سے محفوظ رکھے اور 2026 بہتر سال. مزاحمت کے بعد بھی تو مفاہمت ہی ہوتی ہے. بات چیت سے ہی ملک آگے بڑھ سکتا ہے. بانی نے مذاکرات کا اختیار محمود اچکزئی کو دیا ہے. وہی بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا کرنا ہے. لاہور ATC میں پیشی پر لائے گئے شاہ محمود قریشی کی غیر رسمی بات چیت. کہا جنگ میں پاکستان نے بھارت کو بڑا اچھا جواب دیا لیکن بھارت باز آنے والا نہیں، وہ دوبارہ حرکت کر سکتا ہے. ہمارا افغانستان سے جائز مطالبہ ہے ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو. اگر افغانستان استحکام چاہتا ہے تو اسے پاکستان سے اچھے تعلقات رکھنا ہوں گے. جیل میں قید ہوں، دعا کریں مجھے عزت سے رہائی نصیب ہو. 9 مئی کو نون لیگ کا دفتر جلانے کے کیس میں شاہ محمود قریشی کی عبوری ضمانت میں 13 فروری تک توسیع. یہ لوگ کدھر ہیں جو مہنگائی کے فوائد بتاتے تھے؟ کوئی ہے جو ان دعووں اور باتوں کو اون کرے؟ ذمہ داری لے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا ٹویٹ. لکھا ملک برباد کر دیا، ایک نسل رائٹ آف کر دی. جنرل پاشا کا ذکر کیا جا رہا ہے. کاش کوئی پاشا سے پوچھ لے کہ آپ اس تماشے کے پروجیکٹ ڈائریکٹر تھے. صرف قوم یہ بتا دیں، آنے والی نسلوں کے لیے تاریخ کی گواہی کے لیے بتا دیں. پاشا صاحب صرف ریکارڈ کے لیے بتا دیں. اون کریں یا ڈس اون کریں، ہم نے غلطیاں مانتے ہیں، مگر آپ آنے والی نسلوں کی خاطر کچھ تو بتائیں. کچھ تو بتائیں. اگر بانی PTI کی زبان پر آپ کا نام بے اختیار آ ہی گیا ہے. پاکستان اقوام متحدہ چارٹر کے مطابق تنازعات کا پرامن حل چاہتا ہے. تنازعات کو سیاسی اور سفارتی ذرائع سے حل کیا جائے. اقوام متحدہ میں تنازعات سے بچاؤ اور ان کے حل سے متعلق مباحثے میں پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار کا خطاب. کہا تمام تنازعات پرامن طریقے سے حل ہونے چاہیے. فلسطین اور جموں کشمیر تنازعات کے حل کی کامیاب مثالیں ہونی چاہیے. تنازعات کا حل اقوام متحدہ چارٹر کا بھی امتحان ہے. We stopped India and Pakistan from fighting two nuclear nations. They say many millions of people. The Pakistani Prime Minister said Donald Trump saved at least 10 million people. And it was amazing, and it's an honor. امریکی صدر ٹرمپ کا ایک بار پھر پاک بھارت جنگ رکوانے کا ذکر. فلوریڈا میں تقریب سے خطاب میں کہا پاک بھارت جنگ سمیت 8 جنگیں رکوائیں. پاکستانی وزیر اعظم نے کہا صدر ٹرمپ نے 1 کروڑ جانیں بچائیں. پاکستانی وزیر اعظم نے میرے متعلق جو کہا وہ اعزاز ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات. امریکی ناظم الامور کی پاکستان میں معاشی استحکام اور اقتصادی بہتری کی تعریف. امریکہ کی جانب سے تجارت سرمایہ کاری کے فروغ کی مکمل حمایت کا اعادہ.
وزارت خزانہ اور لبرٹی فائنینشل کے درمیان کرپٹو کرنسی تعاون معاہدے کا خیر مقدم. نیتلی بیکر کی پاکستان کے ساتھ تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات مزید بہتر بنانے کی خواہش کا اظہار. وزیر خزانہ کا معاشی اصلاحات کے تسلسل اور سرمایہ کار دوست ماحول کے عزم کا اظہار. امیگرینٹ ویزا کی معطلی. اسلام آباد امریکی سفارت خانے کا پیغام جاری. کہا گیا ٹرمپ انتظامیہ امریکی عوام کے تحفظ پر توجہ دے رہی ہے. ویزا کی جانچ پڑتال کے لیے اعلیٰ ترین معیار کو یقینی بنایا جا رہا ہے. 21 جنوری سے امیگرینٹ ویزا کا اجرا معطل کیا جا رہا ہے. اقدام صرف امیگرینٹ ویزا پر نافذ کیا گیا. فیصلے کا اطلاق نان امیگرینٹ ویزا کی درخواستوں پر نہیں ہوگا. اشرافیہ اپنے اور بچوں کے لیے دنیا کے مہنگے ترین علاج کرا سکتے ہیں. عام آدمی کے لیے صحت کی سہولت اور علاج کرانا انتہائی مشکل ہوتا ہے. اسلام آباد میں صحت کارڈ کی افتتاحی تقریب سے وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب. کہا سندھ میں بھی اس پروگرام کے اجرا پر وزیر اعلیٰ سندھ سے بات کروں گا. سندھ کا یقیناً کوئی اپنا پروگرام ہوگا. علاج اور صحت ہر پاکستانی کا بلا تفریق حق ہے. صحت ہوگی تو تعلیم کھیل سب کچھ ہو سکے گا. مخالفین کو شکست دے سکیں گے. صحت کارڈ اسلام آباد آزاد کشمیر گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے جاری کیا جا رہا ہے. آج ملک میں بہترین حالات ہیں. کراچی میں مزید انڈسٹریز لگیں گی. مئی کی جنگ جیتنے کے بعد ہمارے لیے عالمی مارکیٹیں کھل رہی ہیں. گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی میڈیا سے گفتگو. کہا فیلڈ مارشل نے جنگ جیت کر ماحول دے دیا. اس کا فائدہ عوام کو اٹھانا ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کراچی آئے. کیا کوئی انڈسٹری لگانے کی بات کی؟ ایسے کام نہ کریں جس سے پاکستان کی معیشت میں رکاوٹ پیدا ہو. کوئی ایسا ملک دیکھا جو اپنی فوج کے خلاف باتیں کرے؟ ایسے بھی ملک ہیں جہاں کا صدر اٹھا کر لے جاتے ہیں. آپ کی 1 انچ زمین بھارت حاصل نہیں کر سکا. کراچی میٹرویل سائٹ میں ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار شہید. ملزمان سے فائرنگ کے تبادلے میں 2 اہلکار زخمی ہوئے. اسپتال لے جاتے ہوئے زخمی اہلکار واجد شہید ہو گیا. مقابلے میں 1 ڈاکو مارا گیا. اسلحہ بھی برآمد. تفتیش جاری. وزیر داخلہ سندھ نے رپورٹ طلب کر لی. کراچی میں ہیوی ٹریفک نے 24 گھنٹے میں 2 جانیں لے لی. رپورٹ پورٹ قاسم وائرلیس گیٹ کے قریب ڈمپر کی موٹر سائیکل کو ٹکر. 65 سال کا شخص جاں بحق. خاتون شدید زخمی. ڈمپر کو تحویل میں لے لیا گیا. ڈرائیور فرار. جاں بحق شخص کی شناخت راؤ نثار احمد کے نام سے ہوئی. بلدیہ ٹاؤن میں واٹر ٹینکر نے 5 سال کا بچہ کو چل دیا. تنگ گلی میں واٹر ٹینکر داخل ہوا تو کھیلتے ہوئے بچہ ٹینکر کے نیچے آ گیا. ڈرائیور فرار. پولیس نے ٹینکر کو تحویل میں لے لیا. دیر بالا میں واڑی سورپل کے قریب بس کو حادثہ. 1 بچہ جاں بحق. خواتین اور بچوں سمیت 12 افراد شدید زخمی. حادثہ مسافر بس کا ٹائر پھٹنے کے باعث پیش آیا. زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. متنازع ٹویٹ کیس کی سماعت آج پھر ہوگی. عدالت نے گزشتہ روز ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے دوبارہ وارنٹ گرفتاری جاری کیے. تفتیشی افسر نے بتایا ملزمان روپوش ہیں. اسی وجہ سے گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی. ٹیمیں نکلی ہوئی ہیں. جج نے کہا ڈی آئی جی آپریشن وارنٹ گرفتاری پر فوری عمل درآمد کرائیں. اسلام آباد سیشن کورٹ کا ایس پی لیول کے افسر کو وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کے لیے مقرر کرنے کا حکم. گرفتاری کے لیے 24 گھنٹے کا وقت دے دیا. جرمنی کے تجارتی شہر فرینکفرٹ میں گھریلو مصنوعات کی سب سے بڑی نمائش اختتام پذیر. ہیم ٹیکسٹائل نمائش میں پاکستانی مصنوعات کو خوب پذیرائی ملی. تیسرا بڑا پویلین پاکستان کا تھا. ٹریڈ کاؤنسلر آمنہ نعیم کہتی ہیں ریکارڈ 287 پاکستانی نمائش کنندگان نے شرکت کی. پاکستانی مصنوعات کی برآمدات کے لیے بڑے آرڈرز ملے. وائٹ ہاؤس نے غزہ ایگزیکٹو بورڈ کے قیام کا اعلان کر دیا. ایچ ای نکول نے غزہ کے لیے ہائی ریپرزینٹیٹو مقرر. آریو لائٹ اسٹیون اور جوش گروون بام بورڈ آف پیس کے سینئر ایڈوائزر ہوں گے. ٹونی بلیئر، مارک روون، اجے بنگا اور رابرٹ گیبریل بھی بورڈ آف پیس میں شامل. میجر جنرل جیسپر
जेफर्स इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स के कमांडर मुकर्रर। सरे लामकां से तलब हुई, सुए मुंतहा वो चले नबी। शब मिराज पर मुल्क भर में मजहबी अकीदत व एहतराम से मनाई गई। मसाजिद में खुसूसी महाफिल और दुआओं का एहतमाम। मस्जिदों को बरकी कुमकुमों से सजाया गया। सदर और वज़ीर आज़म की दुनिया भर के मुसलमानों को शब मिराज की मुबारकबाद। सदर ने कहा, शब मिराज इत्तेहाद, इस्तकामत और उम्मीद का पैगाम देती है। इस रात मुल्क की अमन सलामती और पायदार तरक्की के लिए दुआ गो हैं। वज़ीर आज़म ने कहा, शब मिराज ईमान की मजबूती और इबादत की अहमियत का दर्ज देती है। सब्र, तक़वा और अल्लाह से क़ुर्बत का पैगाम शब मिराज का हिस्सा है। बांग्लादेश T20 वर्ल्ड कप के मुकाबले कहां खेलेगा? ऊंट किस करवट बैठेगा? आईसीसी का वफ्द आज बांग्लादेश का दौरा करेगा। भारत में मेगा इवेंट खेलने पर राजी करने की कोशिश करेगा। मामले पर 2 दिन पहले हुई ऑनलाइन मीटिंग बेनतीजा खत्म हुई थी। बांग्लादेश बारहा वाज़ेह कर चुका है कि सिक्योरिटी खदशात की वजह से भारत में टूर्नामेंट नहीं खेलेंगे। पाकिस्तान की टीम अंडर 19 वर्ल्ड कप के पहले इम्तिहान में नाकाम। इंग्लैंड ने 37 रन से शिकस्त दे दी। हरारे में कौमी टीम 211 रन के ताकुब में 173 रन बनाकर आउट। कप्तान फरहान यूसुफ के 65 रन किसी काम न आए। एलेक्स ग्रीन, जेम्स मेंटो और एल्बर्ट ने 2-2 विकेट्स हासिल की। इंग्लिश टीम ने पहले खेलकर 210 रन बनाए। फाल्कन्स 66 रन बनाकर मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार। पाकिस्तान का अगला मुकाबला पीर को स्कॉटलैंड अंडर 19 से होगा। सिलेक्शन के लिए ड्राफ्ट ना ऑक्शन। PSL 11 में हो सकता है मुनफरिद ऑप्शन यानी डायरेक्शन। लाहौर में पाकिस्तान सुपर लीग की गवर्निंग काउंसिल का चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अहम इजलास। तमाम 8 फ्रेंचाइज, PCB और PSL हुकाम की शिरकत। इजलास में पहली बार शिरकत करने वाले सियालकोट और हैदराबाद के ओनर्स को खुशामदीद कहा गया। PSL 11 26 मार्च से शुरू करने पर इत्तफाक। खिलाड़ियों की रिटेंशन, बराह रास्त मुआहदों पर भी तबादला ख्याल किया गया। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के बेटे की शादी की तकरीब आज होगी। जुनैद सफदर की जाती उम्रा में मेहंदी की तकरीब। जुनैद सफदर का वलीमा कल होगा। जुनैद सफदर की शादी लीगी रहनुमा शेख रोहिल असगर की पोती से हो रही है।